ماہِ سیام اپنا دامن لپیٹ رہا ہے اور ہم سے جدا ہوا چاہ رہا ہے. عید کا موسم, عید کی گھڑیاں جلوہ فراز ہو رہی ہیں. یہ شہر مواسات تھا, شہر محبت تھا. یہ ماہ انور اپنے دامن میں بہت سارے احساسات تھے جو ہمیں دے کر کے گیا ہے. تو آئیے اس ماہ انور کے دیے گئے اسباق کو اپنی لوح دل پہ نقش کر لیں. عید کا دن طلوع ہوتے ہی دکھیوں کی مدد, لاچاروں کی نصرت اور اعانت کے لیے کمر بستہ ہو جائیں. لوگوں کے ساتھ حسن سلوک رکھیں, اپنے اطراف پہ غور کریں, غرباء, مساکین, گلی محلے میں, رشتہ داروں میں, اعزاء و اقرباء میں ان کی مدد کریں, اور عید کی خوشیوں میں ان کو اپنے ساتھ برابر شریک رکھیں. عید نئے کپڑے پہن لینے کا نام نہیں ہے. لوگوں کے ساتھ حسن سلوک اور اچھے رویے اور طرز معاشرت کی خوبصورتی کا نام عید ہے, اور ہمیں دوسروں کے دکھ بانٹنے کی, دوسروں کے ساتھ محبت کرنے کی تلقین کی گئی ہے. تو یہ فطرانہ بھی اسی لیے ہمارے اوپر واجب کیا گیا ہے کہ ہم غرباء کو عید کی خوشیوں میں شامل کر سکیں. ان کی عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے ان کو فطرانہ دیجئے, اس کے علاوہ بھی تحائف دیجئے, ان سے ملیے, ان سے محبت کا اظہار کیجئے, اور اظہار بشاشت, اظہار مسرت کیجئے. ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک کی عمدہ مثالیں قائم کیجئے. اللہ مجھے آپ کو اپنی خاص رحمتوں اور کرم نوازیوں کے حصار میں رکھے.